بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ ذرا السلام علیکم سر، آج میں بہت ہی امیزنگ قسم کی اسٹوری آپ کے لیے لے کر آیا ہوں۔ ان شاء اللہ اس اسٹوری سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا۔ جب میں نے بھی یہ اسٹوری پوری پڑھی تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا، اگر آپ نے میرے چینل سبسکرائب کیا تو جلدی سبسکرائب کیجیے اور ساتھ بیل کے بٹن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ جزا اور سزا، اللہ تعالیٰ نے موت سے پوچھا تجھ کو کسی بندے کی روح قبض کرتے وقت کبھی رحم بھی آیا نہیں؟ ملک موت نے عاد کیا، اللہ رب العزت مجھ کو دو انسانوں کی جان نکالنے میں بہت دکھ ہوا تھا، اگر تیرا حکم نہ ہوتا تو میں ہرگز ہرگز ان کی جان نہ نکالتا۔ ارشاد ہوا، بتاؤ وہ لوگ کون تھے؟ عرض کیا، ایک تو وہ بچہ تھا جو نیا پیدا ہوا تھا اور اپنی ماں کے ساتھ جہاز کے ٹوٹے ہوئے تختے پر بے سر عثمان کی حالت میں بیر بہرا میں تیرتا جا رہا تھا۔ اس وقت اس بچے کا واحد سہارا تمام کائنات میں اس کی ماں تھی، تو مجھے حکم ہوا کہ اس کی ماں کی روح قبض کر لے۔ اس وقت مجھے اس بچے پر بے حد رحم آیا تھا، کیونکہ اس بچے کے اس ماں کے سوا کوئی دوسرا خبرگیر نہ تھا اور بھوکھا پیاسا بچہ اپنی ماں کے دودھ کے لیے ترس رہا تھا۔ اور پاری تارا دوسرا ایک بادشاہ تھا جس نے ایک شہر کمال آبرو سے ایسا بنوایا تھا کہ ویسا شہر دنیا میں کہیں نہیں تھا۔ جب وہ شہر تیار ہو گیا اور بچھا اپنے شہر کو دیکھنے پہنچا تو جس وقت ایک قدم اس کا شہر کے دروازے میں تھا تو مجھے حکم ہوا اور اس کی جان قبض کر لے۔ اس وقت بھی مجھے بہت رونا آیا تھا، کیونکہ وہ بچہ کیا کچھ اثر تھے اپنے دل میں لے کر شہر کو دیکھنے آیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ادرہی تمہیں ایک ہی شخص پر دو بار رحم آیا، کیونکہ یہ بچہ ہی بچہ شدا تھا جس کو ہم نے بغیر ماں باپ کے بنا کسی سہارے کے سمندر کی تیز تاند لہروں اور طوفان میں بھی محفوظ رکھا اور اس کو عشمت ہوا سرود کی بلندیوں پر پہنچایا، اور جب یہ اس مرتبے کو پہنچا تو ہماری تبداری سے منہ موڑا اور تکبر کرنے لگا اور آخر کار اپنی سزا کو پہنچا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کیجیے۔ تھینکس۔